मैं डॉक्टर आरफा एक लड़की का चेकअप करने गई तो उसने 50 तोले गोल्ड का जेवर पहना हुआ था, लेकिन जिस्म जलने की वजह से सारा जेवर उसके बदन से चिपक गया था। लड़की दर्द की वजह से चीखें मार रही थी। उसकी सास जाए नमाज पर बैठी उसके लिए दुआएं कर रही थी, जबकि उसका शोहर मेरे सामने हाथ जोड़े खड़ा था। मैंने कहा, ये पुलिस केस बनता है। जब मैंने लड़की से पूछा ये सब किसने और क्यों किया, तब उसने अपनी सास की तरफ इशारा किया। लेकिन सास की बातें सुनकर मेरा दिल फट गया जब उसने कुरान खोलकर कहा, मैं जब हज पर जाने लगी तो मेरा नाम डॉक्टर आरफा है। मैं अपने क्लिनिक पर बैठी एक मरीज को दवाई लिखकर दे रही थी जब एक आदमी भागता हुआ आया और पागलों की तरह मेरे पांव पकड़कर कहने लगा, डॉक्टर साहिबा, अल्लाह का वास्ता है मेरे साथ चलें, मेरी बीवी को बचा लें, वो मर जाएगी। वो बार बार एक ही बात कहे जा रहा था। मैंने जल्दी से दवाई लिखकर मरीज को दी और उस आदमी से कहा, आप मुझे थोड़ा तफसील से बताएं, आखिर आपकी बीवी को हुआ क्या है, ताकि मैं उस हिसाब से सामान ले लूं। मतलब ऐसे जब कोई इंसान डॉक्टर को बुलाने आता है तो वो बताता है, मेरी बीवी गिर गई है, तब जाहिर है गिरी होगी तो चोट लगी होगी, हड्डी में दर्द हुआ होगा, दर्द की दवा और इंजेक्शन साथ लेना होता है। डॉक्टर पूरा क्लिनिक तो साथ उठाकर नहीं ले जा सकता, लेकिन वो कहने लगा, मुझे कुछ नहीं पता उसके साथ क्या हुआ है, मुझे कुछ नहीं पता, पर उसकी हालत बहुत बुरी है, आप बस मेरे साथ चलें। बस वो चिल्ला रही है, दर्द से चिल्ला रही है, आप साथ चलें। वो बार बार यही कह रहा था। मैंने कहा कि अच्छा ठीक है, और मैंने अपना थोड़ा बहुत बुनियादी सामान लिया जो कि फर्स्ट एड का होता है और उसके साथ उसके घर चली गई। जब उसके घर में दाखिल हुई तो बाहर एक बूढ़ी औरत बैठी थी जो अभी तक जाए नमाज पर बैठी थी, जबकि ये ना तो नमाज का टाइम था और ना ही तहज्जुद का। खैर, मैं उसको नजरअंदाज करके कमरे के अंदर दाखिल हो गई। उस लड़की के चीखने चिल्लाने की आवाजें तो पहले से ही आ रही थी। जब मैंने करीब जाकर उसको देखा तो मेरे कदम खुद ब खुद पीछे की तरफ हटने लगे और मेरे दिमाग में ये बात पहले ही आ गई कि मेरे बस का केस नहीं है। लेकिन उसकी हालत देखकर मैं हैरान थी। मैंने कहा कि ये क्या किया आप लोगों ने इसके साथ, ऐसे कोई करता है भला? तो वो कहने लगे कि हम ऐसा करने के बारे में सोच भी कैसे सकते हैं, ये हमारे घर की बहू है, मेरी बीवी है, मैंने कुछ नहीं किया। मैंने कहा कि फिर इसके साथ ये क्या हो गया? मैं भी घबरा गई और मैंने कहा कि देखें, ना तो ये कोई बीमारी है, ना ही कोई दौरा है, ना ही कोई एलर्जी का रिएक्शन है। साफ पता चल रहा है कि ये किसी के किए का काम है। किसी के करने के बगैर ऐसा कैसे हो सकता है? उसका शोहर मेरे कदमों में बैठकर रोने लगा और उसने कहा, मेरी बीवी को बचा ले, मैं उसे जहां भी ले जाऊंगा लोग इसी तरह के सवाल करेंगे, लेकिन कोई मदद नहीं करेगा, खुदा के लिए मदद करे। मैंने गहरी सांस ली। मैं आखिर क्या कर सकती थी, लेकिन मदद करने का वादा किया और साथ ही ये भी कहा कि थोड़ा बहुत फर्स्ट एड करती हूँ, उसके बाद बड़े अस्पताल ले जाना ही पड़ेगा। मैं हैरान थी कि आखिर इस लड़की के साथ क्या हुआ था और इतने पुरतजस्सुस तो हो ही गई थी कि मुझे जानना था, लेकिन मेरे दिए गए इलाज से उसको सुकून नहीं आया क्योंकि मामला ही ऐसा था। इसलिए फौरन से एम्बुलेंस बुलाई और कहा कि इसको शहर ले जाएं। मैं उस एम्बुलेंस वाले के साथ नहीं गई, मेरा कोई काम नहीं था, मुझे अपने घर जाना था, लेकिन वो बूढ़ी अम्मा घर में अकेली रह गई थी। मैंने सोचा कि उनको यहाँ अकेले नहीं छोड़ना चाहिए। मैं थोड़ी देर जाके उनके पास बैठ गई तो वो अपनी इबादत से हटकर मेरे सामने मुतवज्जा हुई और कहने लगी कि क्या बात है, कुछ जानना चाहती हो? मैंने कहा कि हाँ, जानना तो चाहती हूँ कि आपकी बहू के साथ ये सब कैसे हुआ, कहीं आपने तो नहीं किया? तो वो कहने लगी कि सास तो हूँ मैं और सास हमेशा बुरी होती है, लेकिन मैं बुरी नहीं थी। मैंने कहा कि क्या आप मुझे बताएंगे कि ये सब कैसे हुआ? उसने मुझे अपनी कहानी सुनाई। आए, मैं आपको वो कहानी सुनाती हूँ। मेरा नाम हाजरा है। मैं एक उम्र रसीदा खातून हूँ जिसने अपनी जिंदगी अपने बच्चों की परवरिश और घर को संवारने में गुजारी। मेरे शोहर के इंतकाल के बाद मेरा वाहिद सहारा मेरा बेटा था। उसने हमेशा मेरी बातों को सुना और मेरा ख्याल रखा।
وقت کے ساتھ میں نے اسے سمجھداری کے ساتھ پروان چڑھتے دیکھا، اور جب وہ شادی کی عمر کو پہنچا تو دل میں سوچا کہ اب ایک بہو کی صورت میں ہم ایک اور فرد کا سہارا ملے گا۔ میری امیدوں کے مطابق میری بہو سویرا اس گھر میں ایک نئی روشنی بن کر آئے گی، اس گھر کو سنوارے گی اور ہم سب کے ساتھ خوشیاں بانٹے گی۔ جب سویرا اس گھر میں آئی تو میرے دل میں اس کے لیے خاص جگہ بن گئی۔ میں نے خود کو تسلی دی کہ ہر کوئی مختلف ہوتا ہے اور ہمیں نئے فرد کو قبولیت کے ساتھ سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ شروع میں نے اس کی چھوٹی موٹی باتوں کو نظر انداز کیا، سوچا کہ وقت کے ساتھ سب ٹھیک ہو جائے گا، لیکن جلدی میں نے محسوس کیا کہ سویرا ہمیشہ ہر چیز میں اپنی بات کو منوانے کی کوشش کرتی ہے، جیسے کہ اسے ہر بات پر اپنی حکومت چاہیے۔ میرے بیٹے کو بھی جیسے اپنی باتوں میں لگا لیا تھا، وہ ہر معاملے میں اس کی باتیں سننے لگا اور میرے فیصلوں کو پس پش ڈالنے لگا۔ یہ بات میرے لیے مشکل تھی، لیکن میں نے برداشت کیا۔ مجھے لگا کہ شاید یہی میری محبت کا تقاضا ہے کہ میں اپنے بیٹے کی خوشیوں کے لیے اپنی خواہشات اور اصولوں کو کچھ پیچھے کر دوں۔ میں نے خود کو سنبھالا اور اپنے دل کو سمجھایا کہ اگر سویرا کو گھر میں حکومت کرنے کا شوق ہے تو اسے گھر کو سنبھالنا بھی آنا چاہیے، لیکن بدقسمتی سے اس نے گھر کی ذمہ داریوں کو کبھی سنجیدگی سے نہیں لیا۔ گھر بکھرا بکھرا سا رہتا، صفائی کی کمی محسوس ہوتی اور میں جو کہ عمر رسیدہ ہوں بالآخر کام کرنے پر مجبور ہو جاتی۔ پھر ایک دن میں نے اپنے دل کی ایک درینہ خواہش کا اظہار کیا۔ میں نے کہا کہ میں حج پر جانا چاہتی ہوں اور مجھے کچھ پیسوں کی ضرورت ہے۔ جب میں نے حج پر جانے کا ذکر کیا تو دل میں امید تھی کہ سویرا میرا ساتھ دے گی، کہ بہو ہے تو بیٹے کی طرح میرا خیال کرے گی۔ میں نے سوچا گھر میں برکت بھی آ جائے گی اور اللہ سے دعا بھی کروں گی کہ سب کی زندگیوں میں خوشیاں آئیں۔ میں نے سویرا سے پیسوں کی مدد مانگی، لیکن اس نے بے رخی سے بات کو ٹال دیا اور صاف انکار کر دیا۔ اس کا رویہ میرے دل کو زخمی کر گیا۔ بہو سے کبھی ایسی توقع نہیں کی تھی۔ وہ لمحہ میرے لیے بہت تکلیف دہ تھا، لیکن میں نے اپنے دل کو سمجھایا کہ شاید اس کے اپنے مسائل ہوں گے۔ میں نے یہ بات اپنے بیٹے سے کہنی چاہی، لیکن اسے کچھ کہنے کا موقع ہی نہ ملا۔ وہ ہر وقت سویرا کے ساتھ مصروف رہتا، جیسا کہ میرے لیے اس کے پاس وقت ہی نہ ہو۔ اسی دوران مجھے یاد آیا کہ میرے پاس کچھ قیمتی زیورات ہیں جو میرے شوہر نے اپنی زندگی میں مجھے دیے تھے۔ وہ زیورات میری یادوں کا حصہ تھے، میری زندگی کی خوشیوں کا نشان تھے، لیکن حج کی خواہش اتنی شدید تھی کہ میں نے سوچا کہ کیوں نہ انہی زیورات کو بیچ کر اپنے حج کے اخراجات پورے کر لوں۔ میرے زیورات تو میرے اپنے تھے، لیکن ان میں سے کچھ میرے دل کے بہت قریب تھے۔ چند زیور میری اپنی ماں کی نشانی تھے، جنہیں میں نے بچپن سے سنبھالا ہوا تھا، میری ماں کی آخری نشانی کی حیثیت رکھتے تھے، اور انہیں بیچنے کا سوچ کر دل میں ایک عجیب سی ہچکچاہٹ ہونے لگتی تھی۔ پھر کچھ زیورات ایسے بھی تھے جو میری ساس نے مجھے اپنی خوشی سے دیے تھے۔ ان کی محبت کا احساس ان زیورات کے ساتھ جڑا ہوا تھا۔ میں نے کبھی سوچا بھی نہ تھا کہ انہیں فروخت کرنے کا خیال دل میں آئے گا، لیکن حالات نے مجھے اس مقام پر لا کھڑا کیا۔ میرے دل میں خیال آیا کہ میرا دوسرا بیٹا زمان، جو دوسرے شہر میں اپنی بیوی اور بچوں کے ساتھ رہتا ہے، شاید میری مدد کر سکے۔ زمان ایک کنجوس انسان ہے، وہ ہر بات کا حساب رکھنے والوں میں سے تھا، ہمیشہ اپنے بھائی فخر کے ساتھ لڑائی جھگڑا کرتا رہتا۔ آپ نے اسے سالن زیادہ دیا، آپ نے مجھے کم سالن دیا، اس کے کپڑے اچھے ہیں، میرے کپڑے برے ہیں۔ ساری زندگی وہ انہی کاموں میں پڑا رہا تھا اور اس کو اپنے بھائی سے بہت زیادہ نفرت تھی۔ میں نے سوچا کہ اس کے پاس جاؤں اور اپنی بات کروں، شاید وہ میری مدد کر سکے اور مجھے اپنے زیورات بیچنے کی ضرورت نہ پڑے۔ میں اس امید کے ساتھ زمان کے گھر گئی، لیکن جیسے ہی میں نے وہاں قدم رکھا اور زمان کے ساتھ بات چیت شروع کی، اس نے میری بات پوری طرح سنی بھی نہیں تھی کہ اپنی غربت اور مالی مشکلات کا ذکر شروع کر دیا۔ وہ اپنے روزمرہ کے اخراجات، بچوں کے تعلیمی مسائل اور قرضوں کی باتیں کرنے لگا۔ میں نے دل تھام کر سنا اور دل میں اس کے حالات پر افسوس بھی ہوا۔ پھر اچانک زمان نے ایک بات کہہ دی جس نے میرے دل کو اور بھی زیادہ دکھ دیا۔
اس نے کہا अम्मा आप ही ने तो कहा था कि आप बड़े भाई के घर रहेंगी और उन्हीं के साथ अपनी जिंदगी गुजारेंगी, तो अब क्यों ना उन्हीं से कहें कि आपकी जरूरत का ख्याल रखें। जमान की बात सुनकर दिल में एक लम्हे को ऐसे लगा जैसे मेरे कदमों तले से जमीन खिसक गई हो। जिस बेटे को मैं अपनी मदद के लिए उम्मीद से देख रही थी, वो आज अपनी मुश्किलात के बोझ तले मेरी उम्मीदों को भी तोड़ रहा था। मैं जमान के साथ इसलिए नहीं रहना चाहती थी क्योंकि उसकी बीवी, जो अब उसकी शरीके हयात है, पहले हमारे घर में नौकरानी के तौर पर काम करती थी। उस औरत का किरदार और मिजाज शुरू दिन से ही मुझे नापसंद थे। वो निहायत चालाक और तेज जुबान वाली थी और मुझे उसकी हर हरकत में कोई न कोई बदनीयती दिखाई देती थी। काम करते हुए भी अक्सर मैंने उसके रवैये में एक तरह की बदतमीजी और बेपरवाही महसूस की थी। दिल में हमेशा एक बेचैनी सी रहती थी कि वो इस घर में कहीं कोई फितना ना पैदा करे। लेकिन अफसोस की बात तो ये थी कि जमान, जो मेरा अपना बेटा था, उस औरत की बातों में आ गया। ये सब मुझे बहुत बाद में मालूम हुआ, वरना मैं उसे ऐसी गलती कभी ना करने देती। जमान ने खामोशी से चोरी छुपे उस औरत से शादी कर ली थी और तकरीबन 1 साल तक हमें खबर ही ना होने दी। मैं अपने घर और उसके हालात से बेखबर उसकी मोहब्बत में अंधी रही और मुझे पता ही ना चला कि वो मेरी पीठ पीछे ऐसी हरकत कर रहा है। फिर एक दिन जैसे तूफान सा आ गया। किसी जानने वाले ने मुझे ये खबर दी कि जमान ने शादी कर ली है, और वो भी उस औरत से जिसे मैं हमेशा गलत समझती थी। ये सुनकर मेरा दिल जैसे एकदम से टूट गया। एक माँ के लिए इससे बढ़कर कोई तकलीफ नहीं कि उसका अपना बेटा उससे इतना बड़ा राज छुपाए और उसकी जिंदगी का अहम तरीन फैसला किसी और के कहने पर करे। गुस्से और दुख के आलम में मैंने जमान को घर बुलाकर साफ साफ कह दिया कि वो अब उस औरत के साथ अपनी जिंदगी गुजारे, लेकिन मेरे घर में उसके लिए कोई जगह नहीं है। मैंने उसे उसकी बीवी समेत अपने घर से निकाल दिया। वो लम्हा मेरे लिए बहुत तकलीफ दे था, लेकिन उस वक्त मैंने दिल में ठान लिया था कि मुझे अपने असूलों पर कायम रहना है। मैंने जमान से ताल्लुक तोड़ा नहीं, लेकिन उसके साथ रहना भी मेरे बस में नहीं था। मैंने अपने बड़े बेटे फखर के साथ रहना शुरू कर दिया, जो मेरा ख्याल रखता था और मेरे हर फैसले को इज्जत देता था। अलबत्ता इस सब का मतलब ये तो नहीं कि जमान मेरा बेटा नहीं था। माँ की ममता में कमी नहीं आती, चाहे औलाद कैसी भी हो। मैंने उसके साथ रहना मुनासिब ना समझा, लेकिन इसका ये मतलब हरगिज नहीं कि मैं उसकी माँ नहीं हूँ, ये मेरी मोहब्बत में कोई फर्क आ गया हो। जमान की इस हरकत ने मेरे दिल को जरूर दुख पहुंचाया था, लेकिन मैंने अपनी मोहब्बत में कभी कमी महसूस नहीं होने दी। बस हालात ने हमें दूर कर दिया और मेरी जिंदगी का सहारा मेरे बड़े बेटे फखर में ही रह गया। मैंने अपनी जिंदगी का बड़ा हिस्सा अपने बेटों की परवरिश में गुजार दिया। फखर और जमान के अलावा मेरा इस दुनिया में और कोई नहीं था। उनका बाप उस वक्त हम सबको छोड़कर चला गया जब मेरे बेटे बहुत छोटे थे। एक अकेली औरत के लिए इस दुनिया में अपने बच्चों को पालना कोई आसान काम नहीं होता। मैंने दिन रात मेहनत की, अपने बच्चों की खुशियों के लिए अपनी खुशियों को कुर्बान किया और एक माँ होने के नाते हर मुमकिन कोशिश की कि मेरे बेटों को कभी किसी कमी का एहसास ना हो। जब मेरे शोहर का साया हमारे सरों से उठ गया तो मेरे लिए हर दिन जैसे एक नई आजमाइश बन गया। मैंने कई बार अपनी ख्वाहिशात को दिल में दबाकर अपनी जरूरियात को पीछे छोड़ दिया ताकि मेरे बच्चों की तालीम और जरूरियात पूरी हो सके। अपनी जिंदगी की खुशियाँ मैंने उनके लिए निछावर कर दी। एक माँ अपने बेटों के लिए क्या कुछ नहीं करती, और मैंने भी उनकी खातिर बड़ी बड़ी कुर्बानियाँ दी थी। आखिरी उम्र में मेरी और क्या ख्वाहिशात हो सकती थी। मैंने हज करना है और पोते पोतियां देखनी हैं, इससे ज्यादा मैं क्या चाह सकती थी। आज जब मैं खुद एक जरूरतमंद बन गई हूँ तो ऐसा लगता है जैसे मैं तन्हा रह गई हूँ। फखर और जमान दोनों ही अपनी अपनी बीवियों के पीछे हैं। एक वक्त था जब मेरी हर बात उनके लिए अहम हुआ करती थी, लेकिन अब दोनों ने ही मुझे इनकार कर दिया है। मैंने हमेशा सोचा था कि बेटों का सहारा बुढ़ापे में मेरी जिंदगी की मुश्किलात को आसान करेगा, लेकिन आज दोनों ही अपनी बीवियों के कहने पर चलते हैं और मेरी बातों को अहमियत देना
تو جیسے بھول ہی گئے ہیں۔ ایک ماں کے دل پر اس سے بڑھ کر اور کیا ضرب لگ سکتی ہے کہ جن بیٹوں کے لیے اس نے اپنی جوانی، اپنی محنت اور اپنی زندگی لگا دی، وہی بیٹے اس کے ساتھ بے رخی برتنے لگے۔ میں نے ہر طریقے سے ان کے دل میں اپنی بات ڈالنے کی کوشش کی، لیکن دونوں ہی اپنی اپنی زندگیوں میں مصروف تھے۔ آخر کار میں نے دل میں یہ فیصلہ کر لیا کہ جو چیز میرے پاس سب سے قیمتی ہے، یعنی میرے زیورات، انہیں کو بیچ دوں گی۔ یہ زیورات میری زندگی کی یادیں ہیں، میرے شوہر کی محبت اور میری ماں اور ساس کی نشانیاں ہیں، لیکن اب جب کوئی میرا ساتھ نہیں دے رہا تو انہی زیورات کو قربان کرنا پڑے گا۔ میرے پاس اور کوئی راستہ باقی نہ تھا، اور حج پر جانے کی خواہش اتنی شدید تھی کہ میں نے دل پر پتھر رکھ کر یہ فیصلہ کر لیا۔ میں نے دل میں زیورات بیچنے کا ارادہ کر تو لیا تھا، لیکن میرے دل میں ایک عجیب سی بے چینی تھی۔ یہ فیصلہ آسان نہ تھا، مگر حج کی خواہش کے آگے دل کی ہر ہچکچاہٹ کمزور پڑ گئی تھی۔ پر ایک غلطی مجھ سے ہو گئی۔ میں نے اس بات کا ذکر اپنی بہو سویرا سے کر دیا۔ شاید میرے دل میں کہیں یہ امید بھی تھی کہ اگر وہ جان لے گی کہ میں اپنے زیورات بیچنے کا سوچ رہی ہوں تو شاید مجھے روک دے اور میری مدد کو آگے آئے، لیکن مجھے اپنی اس بات پر جلدی پچھتاوا ہونے لگا۔ میرے دل میں ایک خوف سا بیٹھ گیا کہ کہیں سویرا میرے خلاف کوئی سازش نہ کر لے۔ وہ پہلے ہی میرے بیٹے کو اپنی باتوں میں لگا چکی تھی، اور مجھے یہ ڈر ستانے لگا کہ کہیں وہ اس بات کو میرے بیٹے کے سامنے میری شکایت کے طور پر نہ پیش کر دے۔ مجھے خدشہ ہوا کہ کہیں وہ فخر کو یہ نہ بتا دے کہ میں اپنے زیورات بیچنے کا سوچ رہی ہوں اور اسے کسی غلط بات میں الجھا نہ دے۔ میں دن رات اسی فکر میں مبتلا رہی کہ اب سویرا کیا کرے گی، لیکن حیرت کی بات یہ تھی کہ اس نے میرے خلاف کچھ بھی نہیں کیا۔ نہ اس نے اس بات کو میرے بیٹے کے سامنے بڑھا چڑھا کر پیش کیا، اور نہ ہی اس نے کوئی سازش کی۔ وہ بالکل خاموش رہی، جیسے اسے میری اس بات سے کوئی فرق ہی نہ پڑا ہو۔ یہ دیکھ کر میرے دل میں ایک عجیب سا احساس پیدا ہوا۔ مجھے لگا شاید میں نے اس کو جتنا برا سمجھا وہ اتنی بری نہیں تھی۔ شاید میں نے اپنی ہی رائے سے اسے ایک ایسی عورت بنا دیا جو ہر وقت میرے خلاف ہے۔ اس کا خاموشی سے یہ بات سن لینا اور اس پر کوئی رد عمل نہ دینا میرے دل میں ایک نرمی سی پیدا کر گیا۔ میں سوچنے لگی کہ شاید اس کی خاموشی میں کچھ بھلائی بھی ہو۔ ایک دن میں نے اپنے بیٹے اور سویرا کو آپس میں جھگڑتے ہوئے سنا۔ سویرا ایک خاص پرفیوم کا مطالبہ کر رہی تھی جو بہت ہی مہنگا اور باہر سے منگوایا جانے والا تھا۔ میرا بیٹا اسے سمجھا رہا تھا کہ ہم اتنی مہنگی چیز نہیں خرید سکتے۔ اس نے پیار سے کہا کہ اس کے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں کہ اس کی یہ خواہش پوری کر سکے۔ میں خاموشی سے یہ سب سن رہی تھی اور دل میں سوچ رہی تھی کہ اس کا مطالبہ بیجا ہے، مگر ماں کا دل تو ہمیشہ نرمی ہی کی طرف مائل ہوتا ہے۔ اسی وقت میرے دل میں ایک خیال آیا کہ میں نے ویسے بھی اپنے زیورات بیچنے کا ارادہ کیا ہوا ہے۔ اگر کچھ پیسے بچ گئے تو کیوں نہ سویرا کے لیے وہ پرفیوم خرید دوں، شاید وہ خوش ہو جائے اور اس کے دل میں میرے لیے نرمی بھی پیدا ہو۔ آخر کار وہ میری بہو ہے اور دل چاہتا تھا کہ میں بھی اس کے لیے کچھ ایسا کر سکوں۔ مگر پھر 2-4 دن بعد ایک عجیب بات معلوم ہوئی۔ مجھے پتا چلا کہ سویرا نے وہ پرفیوم خود ہی آرڈر کر دیا ہے اور میرے بیٹے کو بغیر اطلاع دیے یہ فیصلہ کر لیا۔ میں نے سنا کہ میرا بیٹا سویرا کو سمجھا رہا تھا کہ وہ یہ آرڈر کینسل کر دے، کیونکہ ہمارے حالات اس بات کی اجازت نہیں دیتے کہ ہم اتنی فضول خرچی کریں۔ لیکن سویرا نے ضد پکڑ لی اور کہنے لگی کہ آرڈر تو میں نے کر دیا ہے، اب پارسل آئے گا تو تمہیں پیسے دینے ہی پڑیں گے۔ اگر تم نے میرے پارسل کو واپس کیا اور پیسے نہیں دیے تو میں تمہیں چھوڑ کر چلی جاؤں گی۔ یہ سن کر میں حیران و پریشان رہ گئی۔ دل میں خیال آیا کہ یہ کیسی لڑکی ہے جو اپنی خواہشات پوری کرنے کے لیے اتنی ضد اور انا پر آ گئی ہے۔ اپنے شوہر کے ساتھ اتنی سختی سے بات کرتے ہوئے بھی اس کے دل میں کوئی نرمی نہیں آئی۔ اس کی دھمکی سن کر مجھے بے حد دکھ ہوا، کیونکہ یہ بات صاف ظاہر کر رہی تھی کہ وہ اپنی ضد کے آگے کسی کی پرواہ نہیں کرتی۔ جب میرے بیٹے فخر کی شادی کی بات چلی تو اس وقت ہمارے حالات کچھ زیادہ اچھے نہیں تھے۔ ہمیں بیٹی والوں کی طرف سے یہی جواب ملا تھا کہ ان کے پاس دینے کے لیے کچھ نہیں ہے، بس ہم رشتہ قبول کر لیں۔ ہم نے بھی دل سے یہی سوچا کہ رشتہ پیار اور محبت کا ہونا چاہیے، نہ کہ دولت اور جہیز کا۔ ہم نے انہیں کہہ دیا کہ ہمیں کچھ نہیں چاہیے، بس آپ اپنی بیٹی کا ہاتھ ہمارے بیٹے کے ہاتھ میں دے دیں۔ لیکن پھر جب شادی کی تیاریوں کا وقت آیا
تو انہوں نے हमसे कहा कि चूंकि उनके पास देने को कुछ नहीं तो हम कम से कम अपनी बहू के लिए नया फर्नीचर बनवा दें। हमारे हालात उस वक्त इतने ही थे कि या तो हम फर्नीचर का बंदोबस्त कर सकते थे या जेवर का, दोनों का नहीं। हमने उनसे कहा कि हम या तो अपनी बहू के लिए जेवर बनवा सकते हैं या फर्नीचर, लेकिन दोनों चीजें मुमकिन नहीं हैं। उस पर उन्होंने जोर दिया कि फर्नीचर ज्यादा जरूरी है और यूं हमने अपनी पूंजी फर्नीचर बनवाने में लगा दी। जब फर्नीचर तैयार होकर आ गया तो अचानक उन्होंने अपनी बात बदल ली और कहने लगे कि जेवर भी तो शादी के लिए जरूरी है। उनका ये कहना हमारे लिए हैरत का बाइस था। हम उस वक्त अपने सारे वसाइल खर्च कर चुके थे और मजीद खर्च करने की गुंजाइश नहीं थी, इसलिए हमने अपनी बहू सवेरा के लिए जेवर नहीं बनवाया। फखर ने अलबत्ता वादा किया था कि जब भी उसे बोनस मिलेगा तो वो सवेरा के लिए 2 सेट बनवा देगा ताकि उसकी ख्वाहिश पूरी हो सके। मगर आजकल सवेरा फिर से उन बातों को लेकर फखर के साथ झगड़ रही थी। उसे अब भी शिकायत थी कि उसके पास जेवरात नहीं है, जबकि हमारी माली हालत के बारे में सब जानते थे और शादी को अभी ज्यादा वक्त भी नहीं हुआ था। वो हर बार ये बात उठा देती और ये बातें फखर के दिल को दुख पहुंचाती। मैंने माँ जी से कहा कि माँ जी, मुझे आपकी बहू इतनी भी बुरी नहीं लग रही। ये सब तो रिवायती हरकतें जो हर बहू करती है, फिर उसके ऊपर इतना बड़ा अजाब कैसे आ गया? उसने ऐसा भी क्या किया? तब हाजरा ने लंबी सांस ली और मुझे बाकी की कहानी सुनाई। सवेरा कभी भी अच्छी बहू साबित नहीं हुई थी। जब वो हमारे घर आई तो मैंने दिल में यही सोचा कि वक्त के साथ साथ वो घर को संभालना सीख जाएगी और घर के कामों में मेरी मदद करेगी, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। सवेरा को जैसे घर की जरा भी परवाह नहीं थी। ना तो घर की सफाई सुथराई का ख्याल रखती, न खाना पकाने का कोई शौक था। घर अक्सर बिखरा रहता और अगर मैं उसे कुछ कहती तो जवाब में बातें सुनाती या खामोशी से अपनी बातों में मशगूल हो जाती। मैंने कई बार ये उम्मीद बांधी कि शायद वो मेरी बात को समझेगी और घर की जिम्मेदारियों को अपना लेगी, मगर हर बार उसने अपनी जिद, अपने मुतालबात और अपनी सहूलतों को तरजीह दी। वो अपने तौर पर तो बहुत कुछ जानती थी, लेकिन जब घर के कामों और जिम्मेदारियों की बारी आती तो बेपरवाह बन जाती। फिर जब भी कोई बात होती वो हमेशा फखर को अपनी तरफ कर लेती। छोटी छोटी बातों पर लड़ाई करके अपने मुतालबात पूरे करवाने की आदी हो गई थी। मैंने अपनी जिंदगी का बड़ा हिस्सा अपने बेटों की परवरिश और खुशियों के लिए वक्त किया था, लेकिन सवेरा को देखकर दिल में हमेशा ये ख्याल आता कि शायद उसकी नजर में इस घर की या मेरी कोई कदर नहीं थी। इस पॉइंट तक मुझे यही लग रहा था कि शायद ये सब कुछ इसी सास ने किया है। वो ये भी अपनी जगह ठीक थी, लेकिन अगर कोई बदला लेने पे आ जाए तो उसका मतलब ये नहीं होता कि वो गलत था या ठीक था। बदला तो उसके सर पर सवार हो जाता है। एक दिन मैंने अपनी हज की ख्वाहिश के बारे में किसी से बात की। दिल में कई सालों से ये आरजू थी कि जिंदगी में एक बार हज की सआदत हासिल कर सकूं। जब मैंने अपनी बात उस शख्स से की तो उसने मेरी हौसला अफजाई की और कहा कि वो मेरा हज पैकेज लगवा देगा। उसने मुझे जरूरी रकम बता दी जो इस सफर के लिए दरकार थी। जब उसने रकम बताई तो मैंने फौरन सोचा कि अपने जेवरात बेचकर ये पैसे जमा कर लूंगी। मेरे दिल में तो पहले से ही ये तय था कि अगर मुझे अपनी सबसे कीमती चीज भी कुर्बान करनी पड़े तो मैं जरूर करूंगी। शोहर के जाने के बाद से हज की ख्वाहिश जैसे और बढ़ गई थी। मेरे शोहर का ख्वाब भी यही था कि हम दोनों एक साथ हज करें। कई बार हमने मिलकर ये सोचा था, लेकिन वक्त, हालात और जिंदगी की जिम्मेदारियों ने हमेशा ये अरमान अधूरा छोड़ दिया। फिर अचानक वो हम सबको छोड़कर चले गए और हज का ये ख्वाब उनके साथ ही अधूरा रह गया। अब मैंने दिल में तहैया कर लिया था कि मैं उनकी इस ख्वाहिश को खुद पूरा करूंगी। अगर जेवरात बेचने से ये ख्वाब पूरा हो सकता था तो मुझे इस कुर्बानी से कोई मसला नहीं था। मैं दिल में ये इरादा करके सवेरा के पास गई कि अपनी गलतियों का इतराफ करूं और उससे माफी मांगूं। मैंने सोचा था कि हज पे जाने से पहले मुझे अपने दिल के बोझ को हल्का करना होगा और अगर मेरी किसी बात से किसी को तकलीफ पहुंची हो तो मैं उन सब से माफी मांगकर दिल साफ करके सफर पर रवाना होंगी। सवेरा को मैंने कभी भी बुरा नहीं समझा था, बस कुछ बातें ऐसी हो गई थी जिन्होंने हमारे ताल्लुकात में दरार डाली थी। लेकिन दिल में ये था कि अगर मैं कुछ गलत थी तो मुझे उससे माफी मांगनी चाहिए, क्योंकि हज के सफर में जाने से पहले दिल का साफ होना जरूरी था। जब मैं सवेरा के पास गई तो मैंने उसे नरम लहजे में कहा
बेटा मुझे माफ कर दो, अगर मुझसे कोई गलती हुई हो, मैं तुम्हें कभी भी तकलीफ नहीं देना चाहती थी और मैं चाहती हूँ कि तुमसे दिल साफ करके जा सकूं, मगर मैंने उसको ये नहीं बताया था कि मैं हज पर जा रही हूँ, क्योंकि मैं चाहती थी कि सब कुछ ठीक हो जाए और मैं अपने बेटे और बहू के साथ एक अच्छे ताल्लुकात के साथ इस सफर पर रवाना हूँ। सवेरा खामोश रही और मुझे उसकी खामोशी बहुत कुछ कह गई। वो कुछ ना बोली और मुझे उसका रद्दे अमल समझने में मुश्किल हो रही थी। शायद वो मेरी बातों को अपनी तनकीद समझ रही थी, या शायद वो मेरे दिल की बातों को अभी भी नहीं समझ पाई थी। मैंने फिर सोचा कि अब मैं ज़मान से भी बात करती हूँ, ताकि उसे भी बता सकूं कि मैं दिल से माफी मांगना चाहती हूँ और मेरी नीयत कभी भी उसे तकलीफ देने की नहीं थी। मैंने फोन किया और ज़मान से बात करने की कोशिश की, लेकिन उसकी बीवी ने फोन उठाया। जब मैंने उससे बात की तो उसका लहजा बहुत तेज था। वो कहने लगी, आपको क्या लगता है, आपने हमें कभी अपनी जिंदगी में कोई अहमियत दी? मैं तो आपके घर की नौकरानी थी और बहू बनकर भी मैं वही नौकरानी ही रही। आपने कभी भी मेरी इज्जत नहीं की। मैं ये सुनकर हैरान रह गई और दिल में एक गहरा दुख महसूस किया। वो मेरी माफी की बातों को रद्द कर रही थी और वो इतनी तल्ख बातें कर रही थी कि मैं कुछ ना कह सकी। उसने मुझे ये भी कहा, आपने जो कुछ किया इसका हिसाब आपको खुद देना होगा और मैं कौन होती हूँ आपको माफ करने वाली। उसकी बातों ने मेरे दिल में एक गहरा जख्म छोड़ दिया। मैंने हमेशा अपनी बेटियों की तरह उसे अपने दिल से अपनाने की कोशिश की थी, लेकिन वो मुझे इस तरह रद्द कर रही थी। ये सब सुनकर मैं दिल ही दिल में सोचने लगी कि शायद कुछ लोग हमेशा के लिए दिल में गहरे दुख और करवाहट रख लेते हैं। शायद मैं उनके दिलों में जगह कभी नहीं बना पाई। मेरी बहन का बेटा था वसीम, जो मेरे लिए सारे इंतजामात कर रहा था। एक दिन अचानक मुझे उसकी कॉल आ गई। वो मेरी मदद कर रहा था और हज का पैकेज बनवा रहा था। उसने कहा, आप पैसों का इंतजाम कर लें, 1 हफ्ते के अंदर आपका टिकट आ जाएगा। मैं बहुत खुश हो गई, क्योंकि उसके बाद हज का सफर मेरी पहुंच में था। मेरे दिल में एक सुकून सा आ गया था कि आखिरकार मैं इस ख्वाब को हकीकत बना सकूंगी, जिसे मैंने कई सालों से दिल में सजाया था। मैंने फौरन अपनी अलमारी खोली ताकि अपने जेवरात निकालकर उनका हिसाब किताब कर सकूं। लेकिन जब मैंने अलमारी में झांका तो हैरानी का सामना हुआ। मेरे जेवरात वहां मौजूद नहीं थे। मैं फौरन अपने आप को तसल्ली देने की कोशिश करती रही कि शायद मैंने उन्हें कहीं और रखा हो, लेकिन दिल में एक अजीब बेचैनी थी जो बढ़ती जा रही थी। मैंने अपनी बहू से पूछा, मेरे जेवरात कहाँ हैं? वो बड़ी बेपरवाही से जवाब देने लगी, मुझे क्या पता, शायद आपने खुद ही कहीं रखे होंगे। मैं उसकी बातों से मुतमईन नहीं हुई और जब मैंने दोबारा अलमारी की तरफ देखा तो मुझे कुछ महसूस हुआ कि कुछ राज छुपे हैं। थोड़ी देर बाद मैंने उसे अपने कमरे में देखा और कुछ देर बाद ये सच सामने आ गया। वो मुझे आकर बड़ी बेतकल्फी से कहने लगी, हाँ, मैंने आपके जेवरात चोरी कर लिए हैं, जो करना है कर लो। आपके बेटे को अगर पता चल गया तो मैं कह दूंगी कि आप अपने जेवरात बेचकर हज पर जा रही थी, और ये भी कि आपके ऊपर कर्जा है जो आपका बेटा नहीं देगा। उसके अल्फाज मेरे दिल में गहरे जख्म की तरह जा लगे। वो इतनी बेधड़क और बेरहमी से ये सब कुछ कह रही थी जैसे उसके लिए मेरी इज्जत और मेरी कुर्बानियों की कोई अहमियत नहीं थी। मैं कुछ नहीं बोल सकी, बस दिल में बेशुमार सवालात और गुस्से की लहर उठ रही थी। उसने मेरे साथ ये क्या किया और मेरे बेटे के सामने मेरी ही इज्जत का मजाक उड़ा दिया। वो जानबूझकर मुझे कमजोर करने की कोशिश कर रही थी और मैं बेबस बेअख्तियार खड़ी थी। मैंने उससे बड़ी आजिज़ी से कहा, सवेरा, मुझे मेरे जेवर वापस कर दो, ये मेरे लिए बहुत जरूरी है। मेरा एक ख्वाब था कि मैं हज पे जाऊं और अब वो ख्वाब पूरा होने वाला है। ये जेवर मेरे लिए सिर्फ सोना और चांदी नहीं है, बल्कि मेरी जिंदगी का एक अहम हिस्सा है। मैंने इन जेवरात को जमा करके अपने ख्वाब की ताबीर का रास्ता तैयार किया था और अब मैं इनके बगैर हज का सफर नहीं कर सकती। बराए मेहरबानी मुझे परेशान ना करो। मैं दिल से ये चाहती थी कि वो मेरी बात समझे और मेरे साथ ताउन करे, लेकिन उसके जवाब ने मेरी तमाम उम्मीदों पर पानी फेर दिया। वो हंसी और कहने लगी, नहीं, मैं वापस नहीं करूंगी। उसकी बातें मेरे दिल में एक तेज कांटे की तरह चुभ गईं। वो बिल्कुल बेरहमी से मेरी कुर्बानियों और मेरे जज्बात को नजरअंदाज कर रही थी और मैं खामोश खड़ी थी, बेबस, हैरान और गमगीन।
اس کا یہ رد عمل میری توقعات سے بالکل مختلف تھا۔ میں نے فوراً اپنی آنکھوں کو بند کیا تاکہ میں اپنی آنکھوں سے بہتے آنسو نہ دیکھوں، اور دل میں بے شمار سوالات اور غم کے ساتھ میں سوچنے لگی کہ آخر کیوں؟ میں نے اس کے ساتھ کبھی برا نہیں کیا، پھر بھی وہ مجھ سے اتنا بے رحمی سے بات کر رہی تھی۔ وہ مجھ سے صرف ایک چیز چاہتی تھی، میرے زیورات، اور وہ بھی اس طریقے سے جیسے میری عزت کا کوئی اعتبار نہ ہو۔ اب میری حالت بہت زیادہ بگڑ چکی تھی۔ میری زندگی کا سب سے اہم موقع، میری دعاؤں کا جواب اور میری آرزو، سب کچھ اس ایک لمحے میں ختم ہوتا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ میں پریشان ہو کر اپنے کمرے میں گئی اور دروازہ بند کر لیا۔ دل میں ایک ہی سوال تھا، اب کیا کروں؟ اس کے بعد میں نے جائے نماز بچھایا اور اس پر بیٹھ کر اللہ کے سامنے اپنے ہاتھ جوڑ دیے۔ دل میں بے شمار درد تھا اور آنکھوں سے آنسو بہ رہے تھے، جیسے میں اپنے درد کو اللہ کے سامنے رکھنا چاہتی تھی۔ میں نے اپنی دعاؤں میں کہا، یا اللہ، تو ہی میری مدد کر۔ یہ زیور میرے لیے صرف چیزیں نہیں ہیں، بلکہ یہ میرے خواب کا حصہ ہیں۔ میرے اپنے شوہر کے ساتھ تیرے گھر کی زیارت کرنا چاہتی ہوں، لیکن اب مجھے پریشانی کا سامنا ہے۔ میری دعاؤں کو سن، میری مدد کر اور مجھے اس آزمائش سے نکال، کیونکہ مجھے اس دنیا میں بس تیرے گھر کی زیارت کی آرزو ہے۔ دعا کے دوران میرے دل کی ہر ایک تکلیف اور غم جیسے اللہ کے سامنے آ گیا۔ میں نے اللہ سے مدد کی درخواست کی، کیونکہ مجھے یہ احساس ہو رہا تھا کہ اب بس وہی میرا واحد سہارا ہے۔ میں جائے نماز پر بیٹھی تھی، اللہ کے سامنے ہاتھ جوڑے ہوئے، اور دل کی گہرائیوں سے دعا کر رہی تھی۔ میری آنکھوں سے آنسو بہ رہے تھے، کیونکہ میں جانتی تھی کہ یہ وقت میرے لیے بہت آزمائش کا تھا۔ میں اللہ سے کہہ رہی تھی، یا اللہ، میں تیرے گھر جانا چاہتی ہوں، تیری عبادت کرنا چاہتی ہوں، لیکن میری بہو نے میرے ساتھ بہت برا کیا ہے۔ میں نے کبھی بھی اسے تکلیف نہیں دی، ہمیشہ اس کے ساتھ عزت سے پیش آئی، پھر بھی اس نے میرے زیورات چوری کر لیے اور میرے خوابوں کو ٹوٹتے ہوئے دیکھا۔ میری آواز روتے روتے ہکلاتی جا رہی تھی، یا اللہ، تو اسے ہدایت دے، اس کے دل میں نرم دلی پیدا کر اور میرے لیے بھی اس آزمائش کا حل نکال، کیونکہ اب میں کچھ نہیں کر پا رہی ہوں۔ میرے دل کی تمام تکلیفیں اور درد اللہ کے سامنے تھے، اور میں چاہتی تھی کہ وہ میری دعا سن لے۔ تھوڑی دیر بعد میں نے سویرا کی آواز سنی، جو اپنے کمرے سے تیز آواز میں چلانے لگی۔ اس کی آواز میں بے پناہ غصہ اور غم تھا، جیسے وہ کسی سے لڑ رہی ہو یا پھر اپنی کسی بات کو لے کر غصے میں ہو۔ میں سناٹے میں آ گئی، اور پھر فوراً ہی میرے بیٹے فخر کو بھی آوازوں سے اندازہ ہو گیا کہ کچھ گڑبڑ ہو رہی ہے۔ فخر ابھی ابھی گھر میں داخل ہوا تھا اور وہ فوراً سویرا کے کمرے کی طرف بھاگا۔ وہ بے چین تھا اور مجھے ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ وہ بھی جاننا چاہتا تھا کہ آخر کیا ہوا ہے۔ اس کی قدموں کی آواز تیز ہو گئی تھی، جیسے وہ کسی خطرے کی جانب بڑھ رہا ہو۔ میں وہیں بیٹھی رہ گئی، دل میں بے شمار سوالات اور خوف کی لہر کے ساتھ، یہ سوچتے ہوئے کہ اب کیا ہوگا اور یہ سب کچھ کہاں ختم ہوگا۔ جب میں کمرے میں داخل ہوئی تو جو منظر میرے سامنے آیا وہ میری توقع سے بہت مختلف تھا۔ سویرا درد سے تڑپ رہی تھی اور مسلسل چلا رہی تھی۔ اس کے جسم پر وہی زیورات چمک رہے تھے جنہیں وہ میرے کہنے کے باوجود واپس کرنے سے انکاری تھی، لیکن اب وہ زیورات جس جگہ بھی اس نے پہنے تھے وہ اس کے جسم سے چپک گئے تھے، جیسے کسی نے انہیں گرم کر کے اس کے جسم پر لگا دیا ہو۔ وہ درد کی شدت سے کرا رہی تھی اور اس کی آنکھوں میں بے حد تکلیف اور پریشانی تھی۔ میں اس منظر کو دیکھ کر سٹ پٹائی، دل میں ایک عجیب سی گھبراہٹ ہونے لگی۔ وہ جو میری چیزیں چھین کر خوش ہو رہی تھی، اب انہیں زیورات نے اس کی حالت بگاڑ دی تھی۔ اس کا بدن جیسے جل رہا تھا اور وہ درد سے بلبلا رہی تھی، جیسے اسے اپنی چوری کا احساس ہو رہا ہو۔ میں نے فوراً اس کے قریب جا کر پوچھا، سویرا، یہ کیا ہو رہا ہے؟ وہ جواب دینے کی حالت میں نہیں تھی، بس اپنی تکلیف میں ڈوبی ہوئی تھی۔ میرے دل میں ایک عجیب سی کشمکش تھی، میں چاہتی تھی کہ اس کی مدد کروں، لیکن ساتھ ہی دل میں ایک سوال بھی تھا کہ آیا اس کی یہ حالت اللہ کی طرف سے ایک نشانی ہے؟ اس نے جو کچھ کیا تھا وہ اسے اب کس طرح واپس مل رہا تھا؟ فخر بار بار سویرا کو غصے سے کہہ رہا تھا، تم نے وہ 80,000 کا پرفیوم لگایا تھا نا، وہ پرفیوم تم نے 5,000 میں خریدا تھا، لگتا ہے وہ نکلی تھا، اس لیے تمہارے ساتھ یہ سب کچھ ہوا ہے۔ اس کی باتیں سن کر سویرا اور زیادہ تڑپ رہی تھی اور وہ مسلسل درد سے کرا رہی تھی، جیسے کوئی جل رہا ہو۔
فخر اس پر مسلسل الزامات لگا رہا تھا اور اس کا غصہ بڑھ رہا تھا، لیکن میں جانتی تھی کہ یہ سب کچھ پرفیوم کی وجہ سے نہیں ہوا۔ میرے دل میں یہ بات واضح تھی کہ جو کچھ بھی ہوا تھا وہ اس لیے تھا کیونکہ سویرا نے میرے زیورات چوری کیے تھے اور اب اللہ کی طرف سے اسے اس کا بدلہ مل رہا تھا۔ اس کے اندر کی بے ایمانی اور چوری کی سزا اب اسے خود بھگتنا پڑ رہی تھی۔ میں نے دل میں اللہ سے دعا کی، یا اللہ، وہ جو میرے ساتھ برا کرنے والا ہے اس کے ساتھ برا ہی کر، اور جو میرے حق میں کھڑا ہے اس کی مدد کر۔ میں نے اپنی آنکھیں بند کی اور اللہ کے سامنے اپنا دل کھول دیا۔ میں جانتی تھی کہ اللہ کا انصاف سب سے بڑھ کر ہے اور جو کچھ ہو رہا تھا وہ سب اس کا فیصلہ تھا۔ جب سویرا درد سے تڑپ رہی تھی اور اس کی تکلیف دیکھ کر فخر غصے میں تھا، تب اس نے اچانک ایک بات کہی جو مجھے شوق کر دینے والی تھی۔ وہ کراہتے ہوئے، درد کی شدت سے لرزتے ہوئے ایک دم سے بولی، اب میں نہیں بچوں گی، میں زندہ نہیں رہنا چاہتی۔ اس کی آواز میں اتنی بے بسی اور پچھتاوا تھا کہ مجھے لگا جیسے وہ اپنے کیے پر پچھتا رہی ہو، لیکن اس نے اس کے بعد جو کہا وہ مجھے بالکل بھی توقع نہ تھی۔ اس نے فخر سے کہا، فخر، میں تم سے یہ کہنا چاہتی ہوں کہ میں تمہارے علاوہ کسی اور کے ساتھ رشتے میں تھی۔ یہ زیور چوری کر کے میں اس کے ساتھ بھاگنے والی تھی، لیکن خدا کے لیے مجھے بچا لو، میری زندگی بچا لو۔ یہ سن کر میری آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں اور دل میں ایک بہت ہی عجیب سی گھبراہٹ اور غصہ آیا۔ اس نے اتنی بڑی بات کی تھی اور مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ اس نے نہ صرف چوری کی تھی بلکہ اپنی زندگی میں ایک اور سنگین قدم اٹھانے جا رہی تھی۔ اس کی زندگی میں دھوکہ، لالچ اور بے ایمانی کا اتنا گہرا اثر تھا کہ اب وہ اپنی ہی زندگی کو تباہ کرنے پر تلی ہوئی تھی۔ فخر جو ابھی بھی غصے میں تھا اب ایک دم خاموش ہو گیا۔ وہ سمجھ نہیں پا رہا تھا کہ اس وقت کیا کرے، اور میں بھی اپنے جذبات پر قابو نہ پا سکی۔ میری سوچوں میں ایک ہی بات گونج رہی تھی، یہ سب کچھ کیوں ہو رہا ہے؟ سویرا نے اپنی چوری اور بے ایمانی کا اعتراف کیا تھا اور اس کی بدحواسی اور پریشانی نے مجھے اور زیادہ ہلکا کر دیا تھا۔ میرے دل میں ایک عجیب سی بے چینی تھی، لیکن ساتھ ہی میں یہ بھی جانتی تھی کہ یہ سب کچھ اس کی اپنی غلطیوں کا نتیجہ تھا۔ اور اللہ سے دعا کرتی ہوئی میں نے دل میں یہ فیصلہ کیا کہ اب میری زندگی میں صرف سچائی اور انصاف کا راستہ ہی صحیح ہے۔ اس کے بعد فخر کی آنکھوں میں وہ محبت اور ہمدردی نہیں تھی جو پہلے تھی۔ اس کا دل ٹوٹ چکا تھا اور سویرا کے لیے اس کے جذبات بدل چکے تھے۔ وہ جو کبھی اپنی بیوی کو ہر حال میں خوش رکھنے کی کوشش کرتا تھا، آج اس کی حالت میں کوئی ترس اور محبت باقی نہیں رہی تھی۔ وہ جو اس کے لیے اپنی زندگی کی سب سے بڑی ترجیح تھی، اب اس کے لیے ایک بوجھ بن چکی تھی۔ لیکن پھر بھی فخر نے اسے اس حال میں نہیں چھوڑا۔ وہ انسان تھا اور اس کی طبیعت میں تھا کہ وہ کسی کو تکلیف میں نہیں دیکھ سکتا تھا، چاہے اس کی اپنی بیوی نے کتنی ہی غلطیاں کی ہوں۔ فوراً ڈاکٹر کو بلانے کے لیے وہ بھاگ گیا۔ اس کی آنکھوں میں وہ غصہ تھا، لیکن ساتھ ہی گہری فکر اور تشویش بھی تھی، جیسے وہ نہیں چاہتا تھا کہ سویرا کی حالت اور بگڑ جائے۔ میں جب سویرا کو دیکھ رہی تھی تو میرا دل بھر آیا۔ یہ جو کچھ بھی ہو رہا تھا یہ صرف اس کی اپنی غلطیوں کا نتیجہ تھا، لیکن اس کی حالت اور اس کا پچھتاوا دیکھ کر مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ وہ خود بھی ایک سنگین غلطی کر چکی تھی اور اب وہ اس کے بدلے کی قیمت چکا رہی تھی۔ اچانک مجھے اس کی آواز سنائی دی اور میں نے دیکھا کہ وہ تکلیف سے کراہتے ہوئے درد کے مارے میری طرف دیکھ رہی تھی۔ وہ کمزوری اور غصے سے بولی، یہ سب تمہاری وجہ سے ہوا ہے، میں تمہیں کبھی معاف نہیں کروں گی۔ اس کی یہ باتیں سن کر میرے دل میں ایک عجیب سی چوٹ محسوس ہوئی، جیسے اس کا غصہ اور کینہ مجھ تک پہنچ رہا ہو۔ میں کچھ لمحے خاموش کھڑی رہی، لیکن پھر میں نے دل میں اللہ سے دعا کی، یا اللہ، اسے ہدایت دے اور مجھے صبر دے تاکہ میں اس کی مدد کر سکوں۔ میں جانتی تھی کہ اس کے دل میں جو بھی دکھ اور نفرت تھی وہ اس کی اپنی تکلیف کا نتیجہ تھا، لیکن میں نہیں چاہتی تھی کہ وہ مزید تباہ ہو۔ جب ماں باپ بوڑھے ہو جاتے ہیں تو بچے سمجھتے ہیں کہ اب ان کا کوئی نہیں ہے، کہ اب وہ اکیلے ہیں اور ان کی زندگی کا بوجھ صرف ان کے بچوں پر ہے۔ لیکن حقیقت یہ ہے کہ ہر وہ انسان جو اکیلا ہوتا ہے، بے بس ہوتا ہے، اس کا اللہ ہوتا ہے، اور اللہ ہمیشہ اپنے بندوں کے ساتھ ہوتا ہے۔ جب ہم دنیا میں اپنے عزیزوں سے دور ہوتے ہیں، جب ہمیں لگتا ہے کہ ہمارا کوئی نہیں، تب اللہ کا انصاف اور اس کی مدد ہمارے ساتھ ہوتی ہے۔
میں نے جب اپنی زندگی میں یہ دکھ جھیلا، جب میری اپنی اولاد نے مجھ سے منہ موڑ لیا اور میری بہو نے میرے ساتھ ظلم کیا، تب مجھے یہ احساس ہوا کہ دنیا کے معاملات اللہ کے ہاتھ میں ہیں۔ میں اس وقت اللہ کی مدد کے سوا کسی سے کچھ نہیں مانگ سکتی تھی۔ اللہ نے مجھے وہ سچائی دکھائی جو میں دیکھنا چاہتی تھی، اور اس نے مجھے وہ انصاف دیا جو میں حق سمجھتی تھی۔ میرے دل میں یقین تھا کہ اللہ کی نظر سے کچھ نہیں چھپ سکتا۔ جو کچھ بھی میرے ساتھ ہو رہا تھا اللہ اسے دیکھ رہا تھا، اور وہ دن آیا جب اللہ نے میری دعاؤں کا جواب دیا، انصاف ہوا اور میری زندگی میں وہ راستہ کھلا جس کا میں ہمیشہ سے خواب دیکھتی تھی۔ اللہ نے میری مدد کی اور میں جانتی تھی کہ اللہ کا انصاف ہمیشہ سچ اور برحق ہوتا ہے، چاہے وقت تھوڑا لگے، لیکن وہ اپنے بندوں کو کبھی بے سہارا نہیں چھوڑتا۔ یہ کہانی ان سے سن کر مجھے واقعی یقین ہو گیا کہ جب ہم سے کہا جاتا ہے کہ با ادب با مراد اور بے ادب بے مراد، تو اس کا کیا مطلب ہوتا ہے کہ جو بڑوں کے ساتھ اچھا نہیں کرتے، ان کے ساتھ بدتمیزی کرتے ہیں، تو کہیں نہ کہیں آپ کو سزا ضرور ملتی ہے۔ اور پھر سویرا کا یہ گناہ تو نہیں تھا، اس نے چوری کی، جھوٹ بولا اور اپنے شوہر کے ساتھ بے وفائی کی، اس کی زندگی تو بچ گئی، اسے ہسپتال لے گئے، اس کے لیے بڑا برا وقت تھا، لیکن اس کے شوہر فخر نے اس سے چھوڑ دیا۔ مجھے یہ بات بعد میں پتہ چلی جب ایک دن میں ماجد سے ملنے کے لیے گئی تو انہوں نے مجھے واقعے کی بات بتائی کہ سویرا زندہ ہے، ٹھیک ہے، اپنے ماں باپ کے گھر چلی گئی ہے کیونکہ میرا بیٹا اس کے ساتھ نہیں رہنا چاہتا۔ وہ کہتا ہے کہ یہ گھر میں ہی چوری کر رہی تھی۔ میں یہ بھی بات معاف کر دیتا ہوں، وہ میری ماں کے ساتھ برا کر رہی تھی، چلو یہ بھی معاف کر دیتا ہوں، لیکن یہ کسی اور کے ساتھ بھاگنے والی تھی، اس بات کو میں کیسے معاف کروں؟ عورت تو مرد کی عزت کی رکھوالی کرنے والی ہوتی ہے، وہ اس کے ہاتھ پر اپنی عزت رکھ کے دنیا میں رزق کمانے جاتا ہے، اور پیچھے سے وہ عورت وہ ہاتھ کھول کر عزت نیچے گرا دے، تو پھر ایسی عورت کے ساتھ کوئی بھی مرد کیسے رہ سکتا ہے؟ آپ لوگ بتائیں کہ کیا فخر کا فیصلہ ٹھیک تھا یا اس کو سویرا کے ساتھ رہنا چاہیے تھا؟ کمنٹ سیکشن میں جواب ضرور دیجیے گا۔